नारे हैदरी मौला, नारे हैदरी मौला, नारे हैदरी मौला, नारे हैदरी मौला, जमीन बोली फलक बोला अली मौला, अली मौला, अली मौला, अली मौला, या अली Salam alaikum.
علیہ السلام کا واسطہ بی بی زینب بنت مولا علی مشکل کشا علیہ السلام کا واسطہ بی بی سکینہ بنت مولا امام حسین علیہ السلام کا واسطہ قافلے کربلا کا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا واسطہ خواجہ پیا کا واسطہ وارث پیا کا واسطہ صدیق شاہ پیا کا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ منشا پیا کا واسطہ بابا احسان اللہ پیرے اول پیا کا واسطہ نصیب اللہ پیا کا رب نہ ہو یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام یہاں تو سب سے کر سکتے